أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للمتقين. الصلاة والسلام والتحية والذكرى على أشرف الأنبياء والمرسلين، شفيع المذنبين، أنيس المرسلين، راحة العاشقين، الذي بعثه رحمة للعالمين، اللهم ارفع
کے بعد میں اللہ نے بیان کر رہا ہے موت کے بعد قصہ تمام نہیں ہوتا. مر گئے, لوگوں نے دفنا دیا, ہڈیاں مٹی میں مل گئی اور کہانی ختم ہو گئی. ایسا نہیں ہوتا, سلسلہ وہیں سے شروع ہوتا ہے. اور جو بھی انسان نے اس دنیا میں جو بھی کمایا ہے, جو بھی حاصل کیا ہے, اس کا اجر قیامت کے دن دیا جائے گا. ایک شاید میں قیامت کے دن جو بھی تمہاری اجرت ہے, اس چیز کے تم مستحق ہو. اگر اللہ کا فضل ہو جائے تو شاید, لیکن اگر عدالت سے کام لے گا تو ظاہر سی بات ہے نقصان ہمارا ہی. جو بھی اجر اچھا ہو یا برا, اس سے فرق نہیں. جس چیز کا انسان مستحق ہوتا ہے اسی کو مزدوری آدمی کہتے ہیں. اس کا بدلہ تمہیں دیا جائے گا قیامت کے دن. اس دنیا میں کچھ نہیں, اسی لیے بات جگہ پر بیان کیا گیا کہ دنیا اعمال اور نیک یا برے کام کرنے کی جگہ اور قیامت حساب کی جگہ ہے. یہاں حساب نہیں ہے, صرف اعمال ہے. قیامت میں صرف حساب ہے, وہاں اعمال نہیں. وہاں بستہ بند ہو جائے گا, فائل بند. تو جو کچھ کرنا ہے وہ یہی کرنا ہے. اب اس کے بعد میں اللہ نے بیان فرمایا اجر دیا جائے گا. اور اب اجر کے بعد فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جس نے اپنے کو جہنم سے بچا لیا اور جنت میں داخل کر لیا, وہ کامیاب. وہ کامیاب ہے. دنیا میں ہم زندگی گزارتے ہیں اور کامیابی یا ناکامی کا جو معیار ہے, جو کسوٹی ہے, وہ ہماری اپنی سوچ کے اعتبار سے, اپنے کلچر کے حساب سے, اپنی سوسائٹی کے حساب سے. بہت سے لوگ سمجھتے ہوں گے کہ کامیابی کا مطلب یہ ہے کہ مارکیٹ میں ہمارا بزنس سب سے زیادہ چلے تو ہم کامیاب. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہوں گے اگر کسان ہیں کہ اگر ہماری کھیتی اچھی ہو گئی, فصل ہماری سب سے زیادہ ہو گئی تو ہم کامیاب. مزدوری کرنے والا سوچتا ہوگا کہ ہمیں آج مزدوری زیادہ مل گئی, ہم کامیاب. کسی کا ہے یا مقصد ایسا ہے, ڈاکٹر بننا ہے یا پائلٹ بننا ہے یا جو بھی بننا ہے, وہ بن گیا کہ میں کامیاب ہو گیا, زندگی کامیاب ہو. ہمارا مولویوں کا بھی اپنا ایک نیچر ہے, جس کی وجہ سے زیادہ چلتی ہو وہ کامیاب, جس کی نہیں چلتی وہ کامیاب. جس کو زیادہ بلایا جاتا ہے وہ کامیاب, جس کو کم بلایا جاتا ہے وہ کامیاب نہیں. جس نے زیادہ شور مچوا دیا مجلس میں وہ کامیاب, جس کی مجلس خاموش رہ گئی ارے اس میں تو کچھ نہیں پڑا. تو کامیابی اور ناکامی کا معیار ہماری اپنی سوچ, ہماری اپنی مینٹلٹی, ہماری اپنی سوسائٹی اور ہمارا اپنا کلچر اور ہمارا سماج ہے. لیکن قرآن نے کہا ہے جس نے جہنم سے بچا دیا اور جنت حاصل کر لی وہی کامیاب. اب چاہے وہ کسان ہو, چاہے وہ آدمی ہو, چاہے وہ رسی خان ہو, چاہے وہ بزنس مین ہو, چاہے وہ مرد ہو, چاہے عورت ہو, جس نے جنت کما لی, جس کو جنت مل گئی وہی کامیاب ہے. اس آیت میں قرآن کے ذریعے سے بھی یہی بتایا گیا, کہیں نہیں کہا گیا جس نے اپنے کو جہنم سے بچا لیا اور جنت میں داخل کر لیا وہ کامیاب ہے. یہ کھلے الفاظ ہیں قرآن مجید کے, اور قرآن مجید سچ اور حق ہے. کسی کو عمل کرے یا نہ کرے وہ الگ بات ہے, لیکن کوئی جھوٹا نہیں کہتا ہے. تو اس آیت میں اللہ نے بیان کرنا ہے سب کو مرنا ہے. مرنے کے بعد گویا حساب و کتاب ہوگا. حساب و کتاب کے بعد جو جنت کا مستحق وہ جنت میں جائے گا, جو جہنم کا مستحق ہے وہ جہنم میں جائے گا. اب ہمیں یہی کمانا ہے. سب کی کوشش یہ ہوتی ہے, کم سے کم مسلمانوں کی, چاہے وہ کسی بھی فرقے کا ہو, کہ ہم جنت میں جائیں. اور ابھی رمضان مبارک آ رہا ہے, ظاہر سی بات ہے زیادہ لوگ جنتی بننے کی کوشش کریں گے. اور ہے عبادت کرتے ہیں, مسجدیں چھلک جائیں گی نمازیوں سے, بہت سے
क्रिमिनल लोग अपना क्राइम छोड़ देते हैं कि नहीं रमजान में नहीं करेंगे, ऐसा लगता है कि रमजान में अल्लाह नीचे आ जाता है शायद, या अल्लाह की पकड़ मजबूत रमजान में हो जाती है रात में नहीं होती है, तो ऐसा नहीं है। अल्लाह की पकड़ हर वक्त और हर जगह पर रहती है, रमजान में ज्यादा नहीं होती। हाँ, रमजान में माफी के दर्जे ज्यादा हो जाते हैं, रमजान में माफी के दरवाजे ज्यादा खुल जाते हैं, रमजान में खुदा रब्बुल आलमीन मेहरबान ज्यादा हो जाता है, खुदा रब्बुल आलमीन एक एक अमल का बदला हजार गुना ज्यादा देता है। तो कुरान मजीद ने भी कहा है लैलतुल कद्र खैरुन मिन अल्फ शहर, एक हजार महीनों से अफजल, और ये हदीस में है कि हर काम जो भी इंसान करेगा रमजान में उसका अजर और सवाब हजार गुना ज्यादा मिल जाता है। तो ये जाहिर सी बात है मुबारक महीना आ रहा है, तो सब लोग जन्नत हासिल करने की कोशिश करेंगे। अब आइए, जन्नत आसानी से अल्लाह देता भी नहीं है किसी को और रोकता भी नहीं है, एक अजीब सी कैफियत है इस दुनिया में। खुदा रब्बुल आलमीन ने ऐसा नहीं कहा है कि जन्नत हासिल करना बहुत मुश्किल है, और ये भी नहीं है कि बहुत आसान है, लेकिन हाँ इंसान का किरदार और इंसान का अखलाक और तकवा और परहेजगारी और अल्लाह के लिए उसकी नीयत उसे आसान बना देती है। अब आइए एक चीज की तरफ और मैं इशारा करूं, एक सलावत पढ़े बंदे को इस दुनिया में एक मेयार है। कुछ कहावतें हैं बुजुर्गों से सुनते हैं कि लोग अपने को सबसे ज्यादा अकलमंद समझते हैं, हर आदमी अपने को, जितने भी हम बैठे हैं कुछ लोग सब एक है कहा, और बहुत से बुजुर्ग कहते भी हैं कि अकल अपनी और दौलत दूसरे की ज्यादा, अपने इंसान कहता है मुझसे ज्यादा कोई होशियार नहीं है, दौलत दूसरे की ज्यादा दिखती है चाहे मेरे पास उससे ज्यादा हो जाए। बच्चे अपने प्यारे लगते चाहे जैसे भी हो, तो अक्ल कहता है हर इंसान कि मैं बहुत ज्यादा होशियार हूं, मेरे पास अक्ल ज्यादा है। इमाम जाफर सादिक किसी ने पूछा कि अक्ल है क्या चीज, सब कहते हैं हमारे पास है, पूछेंगे कहां है दिखाओ, कोई दिखा नहीं पाएगा, लेकिन है। इमाम से पूछा गया सूरह काफी में रिवायत मौजूद है शुरू में कि अक्ल किस चीज का नाम है, तो आप देखिए यहां एक चीज मैं आखिर में नतीजा दूंगा आपको। इमाम ने फरमाया कि मा उबेदा बिल रहमान वक्त से बिल जिनान, एक जुमला है इमाम से। अक्ल हर उस चीज का नाम है, अक्ल वो है कि जिससे इंसान अल्लाह की बंदगी करता हो, अल्लाह की इबादत करता हो, और उसके बाद उसे जन्नत मिल जाए। माँ उबेदा बेहद रहमान वक्त से बेहद जिनान, जिसके जरिए से अल्लाह की इबादत हो और जन्नत हासिल कर ली जाए। अब इसका मतलब यह है कि जो इबादत नहीं करते वो तो कम से कम अपने को अकलमंद न कहते, क्योंकि इमाम जाफर सादिक उनसे ज्यादा न किसी के पास इल्म है न नॉलेज है, ना उनसे ज्यादा कोई दुनिया को समझता है, ना इंसानों को समझता है। अपने जमाने में हमारे इमाम ऐसे सबके साथ, तो अगर इमाम ने बयान करना है कि अल्लाह की बंदगी अगर इंसान कर रहा है तो समझ लीजिए उसके पास अक्ल है, और अगर बंदगी खुदा में मसरूफ नहीं है तो कुछ भी कहे अपने को अक्ल वाला मत कहे। तो अब पागलों का जो मेयार है वो इमाम ने कुछ और बयान किया और हम कुछ और समझते हैं। जो सड़क पे पुराने कपड़े पहने हुए हैं, खाने पीने की जिसे होश ना हो, गर्मी सर्दी का जिसे पता ना हो, बाल बिखरे हुए हो, उल्टी सीधी हरकतें करता हो, हम समझते हैं ये पागल है। इमाम ने फरमा दिया अगर अल्लाह की इबादत, खाना, अल्लाह का घर, अगर उस टाइम पर जब इबादत का वक्त है खाली दिखाई दे, और आपको सड़कों पर फिरते हुए लोग दिखाई दे जिन्हें ना इबादत की तरफ रुझान है ना तमन्ना है ना आरजू है, मजबूरी एक अलग चीज है, लेकिन अगर इबादत की तरफ रुझान ही नहीं है तो
تو ان سے اپنے کو الگ نہ سمجھے جو پھٹے پھرانے کپڑے پہن کے بولتے ہیں. صلوات پڑھا محمد اللہ علیہ وسلم. اب اس طرح اگر آپ دیکھیں گے تو بے وقوف اور بغیر عقل والے زیادہ دکھائی دیں گے اور عقل والے کم دکھائی دیں گے. اس کے بعد پھر جنت حاصل ہو جائے. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اگر جنت ملے گی تو عقل والوں کو ملے گی. ہاں جو لوگ ہیں جن کے پاس عقل نہیں ہے ان کے پاس پھر حساب و کتاب بھی نہیں. اللہ کی ان کے اوپر پکڑ نہیں ہے. وہ ایک ہمارا فکری مسئلہ ہے. تو یہاں پر بھی کیا ہے اس آیت میں کہ جو تم کرو گے اس کا اجر ملے گا اور جنت مل جائے گی. اب جنت کیسے ملے گی؟ اس کا ایک پہلا قدم یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کی جائے. جو اللہ کی عبادت نہیں کرتے وہ پھر جنت کی آرزو کیوں کرتے؟ اور قرآن مجید کی آیتوں میں آپ دیکھیں گے موت کا تذکرہ اتنا زیادہ ہے. اگر قرآن ایک جگہ پر بیان کر دے کہ مرنا ہے تو ہمیں یقین آ جائے گا. نبی بیان کرے تب بھی یقین آئے گا. آپ کسی کافر سے پوچھئے جو قرآن کو نہیں مانتا, کسی ناستک سے پوچھئے جو دین کو نہیں مانتا, کسی نان مسلم سے پوچھئے جو قرآن اور اللہ کے اوپر عقیدہ نہیں رکھتا, اس سے پوچھئے بھائی تجھے نہیں مرنا ہے, وہ بھی کہے گا مرنا ہے. کوئی مرا ایسا ہے ہی نہیں. عالم کہ بہت زیادہ علم ہے اس کی وجہ سے موت سے بچ جائے گا, کوئی بڑا سرجن ڈاکٹر ہے اس کی وجہ سے بچ جائے گا. میڈیکل سائنس میں بہت سے علاج ڈھونڈ لیے مگر موت سے نہیں بچا سکتی ہے. اور کبھی بھی نہیں اس اتنی ترقی بھی کر جائے مگر موت سے نہیں. اور اگر کچھ دنوں زندہ بھی رکھتی ہے میڈیکل سائنس تو وہ ایسے رکھتی ہے کہ وہ کسی کام کا نہیں ہوتا. صاحب دو چار سال دس بیس سال کوما میں پڑا ہوا ہے تو اس سے کیا فرق؟ تو موت سے کوئی بچ بھی نہیں سکتا اتنا. لیکن پھر بھی قرآن نے تذکرہ کیا ہے اس میں آیت نے کل نفس ذائقۃ الموت, بعد میں موت کے بعد کیا ہوگا یہ نہیں بتایا, چھوڑا نہیں ہے. اور آیت ہے آپ ہر روز ہر مرتبہ جب جمعہ پڑھتے ہیں سورہ جمعہ جب تلاوت ہوگی اس میں بھی ہے قل ان الموت الذی تفرون منه فانه ملاقیكم. جس موت سے تم بھاگ رہے ہو اس سے بھاگ نہیں سکتے, آئے گی وہ تمہیں ملاقات کرے گی. پھر کیا ہوگا؟ مر جائیں گے تو کیا ہوگا؟ ثم تردون الی عالم الغیب والشهادہ. الفاظ الگ ہے لیکن مطلب ایک ہی. یہاں کہا گیا اجر دیا جائے گا, موت کے بعد کیا ہوگا؟ ثم تردون الی عالم الغیب والشهادہ. جو ہر چیز کا علم رکھتا ہے اس کی بارگاہ میں تمہیں حاضر کیا جائے گا. حاضر کرنے کے بعد کیا ہوگا؟ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. جو بھی کرتے تھے اس سب تمہیں بتایا جائے گا, سب خبر دی جائے گی. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ مرنا بھی ہے اور مرنے کے بعد چھٹکارا نہیں ہے. مثالوں کے تعلق دو آئے تو کل نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون. ایک جگہ پر اللہ نے بیان فرمایا سب کو مرنا ہے. مرنے کے بعد کیا ہوگا؟ ہماری بارگاہ میں پلٹو گے, ہماری درگاہ میں حاضر ہو گے, پھر کیا ہوگا؟ حساب و کتاب ہوگا. ایک جگہ پر اللہ نے بیان فرمایا کہ چلو ہم موت سے بچ جائیں گے. آپ دیکھو آج کل اتنا سسٹم ہوتا ہے سیکورٹی کا, وہ سب کیوں ہے کہ موت سے بچنا ہے. کوئی گولی نہ مار دے, کوئی بم بلاسٹ نہ کر دے, باڈی باڈی گارڈ رکھتے ہیں. کبھی کبھی ہوتا ہے جو محافظ ہیں وہ قاتل بن جاتے ہیں, ایسا دنیا میں ہوا. پہلے زمانے میں ہوتا تھا, ابھی تو سیکورٹی دائرے زیادہ بڑھا دیتے ہیں موت سے بچنے کے لیے. لیکن ملاقات موت کو ان کی پرواہ نہیں. وہ جب آئے گا ان سب کو کسی کو نہیں دکھائی نہیں دے گا. یہی روک پائیں گے اسے؟ نہیں روک پائیں گے. اسے نہیں انہیں اجازت لینے کی ضرورت ہے, نہ ان سے پوچھنے کی ضرورت ہے. تو موت تو آنی ہے. بہت سے لوگوں نے پہلے ہوتا تھا سیکورٹی کے اعتبار سے اونچی مقامات کے اوپر پہاڑیوں کے اوپر قلعے بنا دیا کرتے تھے, مضبوط قلعے, بڑی بڑی دیواریں, اونچے اونچے دیواریں, پہاڑی, اور اس کے اوپر آدمی چڑھ بھی نہیں سکتا تھا. اگر جہاں سے چڑھتے تھے وہاں پہ آدمی بٹھا دیتے تھے. اب کیا ہے کہ صاحب بادشاہ بیٹھا ہوا ہے, اسے موت کوئی نہیں دے سکتا. حالانکہ جو مالک الموت ہے, موت دینے والا اور مارنے والا ملک الموت, وہ وہاں بھی جا سکتا ہے اسے کیا دے. تو قرآن مجید نے یہ بھی بیان فرمایا ہے اینما تکون یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. تم جس جگہ پر بھی پہنچ جاؤ گے اس دنیا کے حصے میں وہاں تمہیں موت ضرور پہنچے گی.
چاہے اشارہ بھی کیا ملوکم تم فی بیوتکم اس سے زیادہ چاہے کتنے ہی مضبوط دلوں کے اندر پناہ گاہ بنا لینا وہاں بھی موت آئے گی. موت سے تو بچنا ہے نہیں, دل انسان اسی سے کیوں بھاگتا ہے؟ انسان جتنا بھاگتا ہے موت سے بھاگتا ہے. آپ تذکرہ کر دیجئے کسی کے سامنے مرنے کا, خاص کر بیمار کے سامنے, تو کہے گا بھائی میں نے کیا بگاڑا ہے تمہارا, میرے لیے کیوں موت کی تمنا کر رہے ہو؟ میں نے کچھ کھا لیا تمہارا, میں نے کچھ لوٹ لیا تمہارا, مرنے سے ڈرتا ہے. آگے کہانی, اچھا آپ کہیں گے, آپ کہہ دیجیے آپ 50 سال جیو گے, انسان خوش ہو جاتا ہے. حالانکہ اسے پتا ہے اس کی آنکھ میں نہیں ہے, لیکن کہتا ہے کہ دعا ہے شاید لگ جائے, شاید لگ جائے. اور ہمارا بھی ماننا ہے کہ دعائیں اللہ قبول کرتا ہے, لیکن 50 سال کے بعد پھر بھی کوئی دعا دے گا کہ 50 سال جی جاؤ؟ ایک زمانہ تو ایسا بھی دیکھا ہے ہم نے کہ خود اولاد کہہ دیتی ہے کہ اللہ بس یہ جملہ آپ ہی کہیے گا, ایسا انسان کے لیے کہ خود اولاد جو چاہتی ہے بے پناہ محبت کرتی ہے وہ بھی کہتی ہے کہ اٹھا لے. تو یہ تو ایک ایسا مرحلہ ہے کہ ہر ایک انسان کو اس تک پہنچنا ہے, پھر ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے. اور اس کی تیاری کے لیے ایسا نہیں ہے کہ ہمیں اسلام نے, قرآن نے, یا اللہ نے, یا ہمارے ائمہ نے, اماموں نے ہمیں رستہ نہ بتایا ہو کہ اس کی تیاری کے راستے کیا ہیں, اس کو مسکرا کر سامنا کرنے کا راستہ کیا ہے, اس کو گلے لگانے کا راستہ کیا ہے. ایک صلوات پڑھ لو, محفل بلانہ میں ایک چھوٹا سا جملہ امام علی علیہ السلام کا, امام سے کسی نے پوچھا کہ لوگ کون سی کیوں ڈرتے ہیں, جب آنے والی ہے آئے گی تو کیوں ڈرتے ہیں؟ تو آپ نے بیان فرمایا وہ حق ہے, وہ سچ بیان کرتے ہیں, وہ باب مدینہ العلم, ہر چیز ہر ترقی کا راز علم. اور پیغمبر اکرم کے بعد علی سے زیادہ کسی کے پاس علم نہیں, اس دنیا کا بھی, زمین کا بھی, آسمان کا بھی. جب دنیا نے اپنی اس سے پیدا کیا اور بعد والا, اب انہوں نے انسان کے ہر ایک انسان کے مزاج کو, نفس کو سب پہچانے ہوں. آپ نے بیان فرمایا کہ یکرہ الموت لکثرت الذنب, انسان موت سے کیوں گھبراتا ہے, اسے کیوں ناپسند کرتا ہے, اس سے کیوں دور بھاگتا ہے؟ اس لیے کہ اس کے دامن میں گناہوں کا بوجھ زیادہ رہتا ہے. انسان گناہ کرتا رہتا ہے, انسان گنہگار ہوتا ہے, انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے, انسان معصیت کرتا رہتا ہے. اس وجہ سے کرتا ہے کہ میں جتنا ہو سکے موت سے دور ہوں. اور جو افراد گناہوں سے پاک اور پاکیزہ ہوتے ہیں وہ کبھی نہیں ڈرتے, جب موت سے نہیں ڈرتے. آئمہ اور انبیاء کی بات الگ ہے, انبیاء معصوم, آئمہ معصوم, 14 معصوم سب سے بڑی قسمت کے مالک, ان کے یہاں گناہ کا تصور بھی نہیں, بھول چوک بھی نہیں, غلطی بھی نہیں, گناہ ہر چیز ہے غلطی بھی نہیں, کوئی بھول چوک بھی نہیں, کوئی خطا کا امکان بھی نہیں. وہ ہر طریقے کی نجاست کا مطلب یہی ہوتا ہے, ہر طریقے کی برائی سے پاک. ان کے یہاں نہیں, ظاہر سی بات ہے ہم یہ نہیں سوچ کہہ سکتے کہ وہ تو بے گناہ ہے, تو معصوم کر سکتے مگر نہیں. لیکن آئمہ کے بہت سے غلام اور بہت سے چاہنے والے اس دنیا میں ایسے بھی گزرے ہیں کہ جو معصوم کو نہ تھے مگر گناہ بھی ان کے دامن میں نہیں. جو آیت تطہیر کے حساب میں نہیں مگر اس سے باہر بھی نہیں ہے.
ان کے دامن کے اوپر گناہ کا دھبا ذرا سا بھی نہیں ہے, بھول چوک خطا غلطی کچھ بھی نہیں ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے, انسان اتنا پاک و پاکیزہ ہو جاتا ہے کہ موت سے پہلے ہی اپنی منزل دیکھ سکتا ہے. ایک صلوات پڑھ لو, محمد ورنہ آپ دیکھیں اگر ہمیں موت کے بعد کی زندگی اور وہ حیات اچھے سے سمجھ میں آ جائے تو امام نے نہج البلاغہ میں ایک جگہ پر ارشاد فرمایا کہ مومن ایک لمحے کے لیے بھی اس دنیا میں رہنا پسند نہیں کرے گا. اس دنیا میں ایک لمحے کے لیے بھی رہنا پسند نہیں کرے گا اگر بے گناہ ہے. اگر برا نہیں ہے, یہ ہماری خطائیں ہیں جو ہمیں بھگاتی ہیں موت سے, لیکن بھاگ نہیں سکتے. آپ جگہ پتا ہے قرآن مجید میں ہے ایک جگہ پر سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ فرمایا ہے من علیہ فان, جو بھی زمین کے اوپر ہے کچھ بھی ہو سب کے سب سب ہو جائے, صرف پروردگار کا نام و نشان اس کا چہرہ جو بیان کیا گیا تو سب کو جانا ہے, تو کیوں نہ تیاری کرے اس کی. اب اس کی تیاری کے لیے ایک دو چیزیں آپ حضرات کے سامنے رکھ سکتے ہیں. ایک سلاب پڑھ لو, موت برحق ہے, ہر ایک کو آنی ہے. ایک روایت ہے اسی آیت کی تفسیر میں, پوچھا گیا کہ یہ انسان جہنم سے کیسے بچے. اب بہت سے لوگ کہیں گے میں نمازیں پڑھتے رہو, نمازیں پتا مت کرو, صبح کے ٹائم پہ دورین کے دورین اور مغربین کی مغربین نمازیں پڑھو, وہ عبادت کا حصہ ہے اور اہم عبادت بھی ہے. اس کے لیے بھی ہے, اگر قبول ہے تو باقی عبادتیں قبول, اگر یہ رد کر گئی تو وہ بھی قابل قبول نہیں, بہت اہم ہے. لیکن صرف نماز جنت کا راستہ نہیں دکھائی, کیونکہ نماز اللہ کو جو پسند آ جاتی ہے وہ یقیناً جنت کا راستہ دکھائے گی. لیکن ہم نہیں کہہ سکتے جو ہماری نمازیں ہیں وہ ہمیں جنت تک لے جائیں گی. ہم یہ کہہ سکتے ہیں پروردگار تو نے ہمارے اوپر نماز واجب قرار دی, ہم نے واجب ادا کر دیا اسے پڑھ کے, اب قبول کرنا نہ کرنا اس کا کام. واجب گردن سے اتر جاتا ہے, آپ نے مغرب عشاء کی نماز پڑھ لی واجب گردن سے اتر گیا, اگر صحیح پڑھ صبح کی نماز پڑھ لی واجب گردن سے اتر گیا, اگر ظہر کی نماز پڑھ لی واجب گردن سے اتر گیا. لیکن قبول کرنا نہ کرنا وہ اللہ کا کام, صرف دعا کر سکتے ہیں کہ پروردگار اسے قبول کر. ورنہ آپ دیکھیں گے کہ نمازیں علی نے بھی پڑھی اور ہم بھی پڑھتے ہیں, ان کے اوپر بھی صبح کی دو رکعت تھی, ہمارے اوپر بھی صبح کی دو رکعت تھی, مگر ان کی عبادت کہاں اور ہماری, ان کی تو ایک شربت بھی پوری دونوں دنیا کی عبادتوں میں بھاری. حدیث ہے پیغمبر احمد کی خندق میں کہ کائنات میں اس دنیا میں جتنے بھی لوگ یا انسان جنات ملائکہ جو بھی ہے سب کی سب کی عبادتیں ایک طرف اور علی کی ایک شربت ایک طرف, اور وہ بھی بھاری ہے تو ہم ملا ہی نہیں سکتے ان کی نمازیں کہاں اور ہماری کہاں. تو صرف نماز انسان کو اللہ اور جنت تک نہیں پہنچائے گی, خلوص ہونا چاہیے اس میں, اللہ کی مرضی کے لیے ریاکاری سے دور, دکھاوے سے دور. اور ہم گنہگار خطاکار کہیں نہ کہیں آ جاتا ہے تھوڑا بہت, لیکن پہلا نماز ہی خطا ہو جاتا ہے. رمضان بھی مبارک آ رہا ہے, روزے اللہ نے اسے بیان فرمایا ہے کہ روزہ میری عبادت سر اصولی میرے لیے رکھا جاتا ہے اور میں ہی اس کا بدلہ ہوں یا میں اس کا بدلہ میں خود پور ہوں. ایک عظیم عبادت ہے روزہ, لیکن وہ بھی کافی نہیں ہے, ورنہ 73 فرقے لگ بھگ آپ سے زیادہ دوسرے لوگ روزے رکھتے ہیں, ہم سے زیادہ دوسرے لوگ خیرات کرتے ہیں رمضان مبارک, ان کی عبادت اگر آپ دیکھیں گے ہمارے پاس ایکسٹرا کچھ واجب ہے, واجب ہوتے بھی نہیں, صرف روزہ ہے, اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہے کہ نماز زیادہ ہو گئی. لیکن انہوں نے نماز زیادہ کر لی, انہوں نے تو کر لی زیادہ, اگرچہ واجب نہیں ہے لیکن پڑھتے ہیں. ہم تو صرف روزہ رکھتے ہیں, اس کے بعد باقی نماز ہو ہی ہے. قرآن جتنا پڑھا جائے بہت زیادہ پڑھیں گے, دو پڑھ لیں گے, تین پڑھ لیں گے,
تو یہ بھی جنت کا راستہ صرف یہ نہیں ہے، کافی نہیں ہے ہمارے لیے، اور بہت سی عبادتیں ہیں۔ حج کے لیے جاتے ہیں، بہت سو کو ہم نے وہاں دیکھا ہے، اعمال بھی صحیح طریقے سے انجام نہیں دیتے، پتا بھی نہیں ہے کیا اعمال ہیں کیا۔ بہت سے لوگ تو جب مکے لگے احرام باندھے رمضان کے آگے گھر والے سمجھتے ہیں کہ حج ہو گیا ہے، تو بہت سی رسیدہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں، ہم نہیں کہتے اللہ قبول کرے، لیکن اعمال کا پتا نہیں ہوتا، جب ہم بیٹھ کے بات کرتے ہیں تو پتا چلتا، تو وہ بھی بات نہیں ہے۔ ابھی خمس نکالنے والے، زکات نکالنے والے، یہ تو کر سکتے ہیں، پھر کم ہوتے چلے جاتے ہیں، نماز پڑھنے والے زیادہ، روزے رکھنے والے اس سے کم، خود زکات ادا کرنے والے اس سے کم، جہاد کرنے والے تو اب ہے ہی نہیں زمانہ ہمارے اوپر، وہ جن کا جہاد ہے وہ تو ہے ہی نہیں، وہ تو دہشت گردی ہے، جہاد نہیں ہے، ہمارے یہاں ہے ہی نہیں جہاد ابھی۔ ہاں جب امام ہوں گے تب دیکھیں گے، اس کے بعد ہیں دوسری عبادتیں۔ اب آئیے دیکھیے گا کہ ان ساری عبادتوں کے ساتھ، میں نہیں کہتا کہ یہ نہیں، یہ واجب ہے، اگر کوئی نماز کو چھوڑتا ہے گنہگار ہے، روزے کو چھوڑتا ہے گنہگار ہے، گناہ کبیرہ ہے، اللہ نے اس کے اوپر سزا رکھی ہے، جو قرآن مجید میں بیان کیا، مرنے کے بعد تمہیں اجر دیا جائے گا، تمہارے اچھے اعمال کا بھی اور تمہارے برے اعمال کا بھی۔ اچھے اعمال ہوں گے تو اچھا بدلا ثواب، برے اعمال ہوں گے تو برا، اس کے بدلے میں عقاب۔ اچھے اعمال ہیں تو جنت، برے اعمال ہیں تو جہنم۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور بھی ہے جو اس آیت کی تفسیر میں بیان کی گئی، ایک صلوات پڑھ رہا ہوں، حدیث قدسی ہے، اللہ کا وہ کلام جو قرآن مجید میں نہیں ہے لیکن بیان اللہ کا ہی ہے، اسے کہا جاتا ہے حدیث قدسی۔ قرآن مجید میں نہیں، جو قرآن مجید میں وہ بھی اللہ کا کلام ہے لیکن وہ قرآن ہے، اسے قرآن نہیں کہتے، اللہ کا کلام ضرور ہے، بیان کیا ہوا اللہ کا ہے مگر قرآن میں جگہ نہیں ہے، وہ اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے، پیغمبر اکرم جو بیان کیا گیا یہ قرآن ہے، یہ قرآن نہیں ہے، اسے حدیث قدسی کہا جاتا ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں حدیث قدسی ہے، فبعزتی اقسمت، میں اپنے عزت کی قسم کھاتا ہوں، خدا کیا، وبجلالی احلفت، اور میں اپنے جلال کی، جو اس کی قدرت ہے، اس کے ذریعے سے حلف لیتا ہوں، اللہ کو نہ قسم کھانے کی ضرورت ہے نہ حلف لینے کی ضرورت ہے، وہ جو بیان کرتا ہے وہ کرتا ہے، اصل صادقین، اس سے سچا کوئی نہیں ہے۔